السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیں آپ جو موضوع ہے نا جی، یہ بھی بڑا اکثر پریشان کن موضوع ہے کہ پتہ نہیں جادو ہو گیا، ہمیں کیا مسئلہ بن گیا، اٹھرا ہو گیا، کوئی مختلف اس کے نام رکھے ہیں۔ وہ کیا مسئلہ ہے کہ عورتوں کے جسم پر، ٹانگوں پر سیاہ دھبے، جیسے کوئی چوٹ آئی ہوئی ہو، وہاں کوئی چوٹ لگی ہو تو سیاہ رنگ کا دھبا بن جاتا ہے، تو کیا اس کا علاج کیا جائے، کس طرح ہو، کیا مسئلہ کیا ہے، علاج کیا اس کا کیا جائے، یہ بھی یعنی بڑا مسئلہ ہے عموماً، تو بڑا سوال اٹھتا رہتا ہے۔ تو دیکھیں اس کا جواب یہ ہے کہ وریدی جو خون ہے نا، وریدیں، ایک جیسے یہ نبض دیکھتے ہیں ہم نبض، تو یہ شریانیں ہوتی ہیں، تو واپسی جو ہوتی ہے نا، یہ وریدی نظام ہوتا ہے، اوپر اوپر سے دل جاتا ہے، یہ بھی اس کو یہ ہے اپنا دل کو جاتا ہے، لیکن یہ جگر کے ساتھ جڑا ہوا نظام ہے۔ جگر جب تھوڑا کمزوری ہوتی ہے نا، جگر میں خشکی سردی کے سبب جگر تھوڑا کمزور ہوتا ہے، تو پھر یہ ایسی صورت بنتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ وریدی خون جب عروق شاریہ میں رک جاتا ہے، پریشر بڑھنے سے عروق پھٹ جاتی ہیں، وریدی نظام کیونکہ جگر سے جڑا ہوا ہے، تو پانچ ملین جو جگر کو تیز کرتا ہے، پانچ ملین آپ نے دینا ہے، اور جوارش کمونی بہت مشہور چیز ہے وہ دینی ہے، اور ایک ملین آپ نے دینا ہے۔ ایک ملین کیا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کلمی شورا، تخم کاسنی، جو خار، اور اچھا جی جو خار ہر ایک 10-10 گرام، ٹھیک ہے، تو گل سرخ، جتنی یعنی چیزیں یہ ہیں نا، کلمی شورا، کاسنی کے بیج اور جو خار، مثلا یہ 10-10 گرام ہو گئی، 30 گرام وزن، تو 30 گرام یہ اس میں گل سرخ یعنی گلاب کے پھول خشک، یہ اس میں 30 گرام آپ نے ملانے ہیں، یہ ہمارا ایک ملین بن گیا فارماکوپیا کا، سابر فارماکوپیا کا ایک نمبر یہ ملین ہے، تو یہ بھی ساتھ ماشا آپ نے دینا ہے، ٹھیک ہے، تو پانچ ملین بھی آپ نے آدھا آدھا چمچ دینا ہے، اور جوارش کمونی بھی آپ نے آدھا آدھا چمچ دینی ہے، اور جو ایک ملین بتایا ہے یہ بھی چلو آدھا آدھا چمچ، یہ بھی چھوٹا چمچ، ایک ایک ماشا گرام، یہ بھی ساتھ صبح دوپہر شام دیتے جائیں، اور انشاءاللہ یہ تھوڑے دنوں میں یہ مسئلہ بالکل اس کا جگر کھل جائے گا، اور دھبے وغیرہ بالکل دیکھیں گے دوبارہ نہیں ہونے انشاءاللہ، کیونکہ یہ گرم تر نسخہ ہے، گرم تر سے تر سرد، تو انشاءاللہ اس سے یہ سارا مسئلہ جو ہے یہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز، فضل خدا تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہندو پاکستان کے مسلمان عمرہ کی سعادت کے لیے جب حرمین شریفین جاتے ہیں تو عمرہ ٹریول ایجنٹس کی طرف سے انہیں کسی قسم کی کوئی رہنمائی نہیں دی جاتی۔ ایسے میں ایک عام مسلمان تو عام مسلمان ہے، ایک پڑھا لکھا دیندار آدمی بھی پہلی بار پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر پہلی بار عمرہ پر جانے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ مجھے یہ بھی کرنا چاہیے تھا اور وہ بھی کرنا چاہیے تھا۔ ان تمام مسائل کے حل کے لیے ہم نے حج عمرہ گائیڈنس کے نام سے اپلیکیشن تجرباتی بنیادوں پر لانچ کی ہے، جس کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز عمرہ کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہے تو پلے اسٹور پر موجود اس نام اور لوگو والی اس ایپ کو اپنے موبائل میں انسٹال کر لیں۔ یہ ایپ آپ کو بہت گائیڈ کرے گی۔ حرمین میں مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اور اس ایپ کی بہتری کے لیے بھی دعا کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔